अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, सादिया की लाइब्रेरी में खुश आमदीद है। तो चलिए सुनते हैं कि आगे बाजीगर में क्या हुआ। हम अपनी दूसरी हैसियतें यकसुर नज़रअंदाज नहीं कर सकते। मुझे आपकी मजबूरी का अंदाज़ा है, आप भी मेरी मजबूरी समझें। आप भी साफ साफ बात करते हुए झिझक रहे हैं और मैं भी कोई ऐसी बात नहीं करना चाहता जिसमें आपसे अपने ताल्लुक की बिना पर किसी रियायत तलबी का पहलू निकलता हो। तुम कैसी बातें कर रहे हो? वह गुलगीर लहजे में बोला। तुम ऐसे नहीं हो सकते। मैं रात को भी तुम्हारे पास आ सकता था, मगर जब मैं ये कागज़ लिखने में कामयाब हो गया तब मैंने तुम्हारे पास आने का फैसला किया। आप अपने काम पर जाइए शुक्ला जी। मैं आपको यकीन दिलाता हूँ कि आपसे कभी कोई सवाल नहीं करूँगा। मैं कशकोल तोड़ के आपके सामने आऊँगा। नहीं ज़हीर नहीं, मैं अब वहाँ नहीं जाऊँगा। तुम मेरे लिए कृष्णा जी का वर्षा हो। कृष्णा जी मेरे लिए बहुत मोहतरम थे, वो मुझे बहुत अजीज़ थे। चलते वक्त उन्होंने मुझसे तुम्हारे बारे में बहुत कुछ कहा था। शुक्ला ने आंखों पर रुमाल रख लिया। ज़हीर, मैं अपने आप को कमज़ोर महसूस कर रहा हूँ। मैं काम नहीं कर सकता। फिर आप मुझे कमज़ोर कर देंगे। मुझे ये फैसला करने में देर लगी है। तुम्हारी बातें सुन के अब इस फैसले की तौसीक भी हो गई है। मैंने ऐसी कोई बात नहीं की जिसमें आपके फैसले की तौसीक का कोई मफहूम पोशीदा हो। मैंने तंदी से कहा, मैं तो आपसे कह रहा हूँ कि अपना फैसला बदल दीजिए। भूल जाइए कि आपने मुझे वहां देखा था। आपकी दस्तबरदारी और खामोशी गलत है, लेकिन बड़ी बुराई से छोटी बुराई बेहतर होती है। मालूम होता है कि आपने अपने ज़हन में कोई खत्मी राय कायम कर ली है और वही आपकी उलझन का सबब है। मगर यह भी तो मुमकिन है कि आपकी राय दुरुस्त ना हो। मैंने कोई हतमी राय कायम नहीं की है। मैं वर्दी पहन के नहीं आया हूँ। ना मैंने तुमसे ये पूछा है कि क्या दुरुस्त है और क्या ना दुरुस्त है। लेकिन अगर ये सही हुआ तो आप अपने तो आप इसे गलत साबित करने की मुश्किल में ना पड़िएगा। आप कोई लिहाज मत कीजिएगा। मैंने शिकस्तगी से कहा, शायद मैं ये ना कर सकूं। वो आह भरते हुए बोला, इसलिए मैं अपनी बात दोहराता हूँ। ये पुर्जा लेकर मैं हेड ऑफिस जा रहा हूँ। तुम भी हो सके तो उधर मत जाना। मैं तुमसे यही कह सकता हूँ। सोच लेना ज़हीर, और हो सके तो मान लेना। ये कहते हुए उठ गया और मुझ में उसे रोकने की हिम्मत नहीं थी। उसने चंपा और जुलीन का इंतजार भी नहीं किया। तेजी से दरवाजा खोल के नजरों से ओझल हो गया। मोटर चलने की आवाज आई तो मैं भाग के गली में पहुंचा। उसकी मोटर निकल चुकी थी। मेरे खून की गर्दिश रुक गई थी। उधर वो गया, इधर जामू और कांते ने मुझे आकर घेर लिया और कुरेदने लगे कि एसपी शुक्ला क्या कहने आया था। मैं उनसे क्या कहता? वो कुछ कहने नहीं, कुछ सुनाने आया था। बयान लेने नहीं, बयान देने आया था। मेरी खामोशी पर वो नाराज से होने लगे तो मैंने उन्हें सारी बात बता दी, क्योंकि इन बातों का ताल्लुक उनसे भी था। वो कुछ सोचने लगे। मुझे मालूम था कि मेरी तरह उनके पास भी कोई जवाब नहीं है। मैंने मुस्कुराकर उनकी तरफ देखा। जामू का सर झुक गया था। कांते भी अपनी आंखें मसल रहा था। जुलीन ने उनके सामने चाय लाकर रख दी। चाय रखे रखे ठंडी हो गई। वो खासी देर इसी तरह गुंग बैठे रहे। फिर जामू ने सर उठाया और बोझल आवाज में बोला, लाडले, मुझे बता तू किस नतीजे पर पहुंचा है। ये तुमने क्या अजीब बात कही जामू भाई। मैंने जहर हंस से कहा, देख लाडले, और बातों के सिवा हमको इस वक्त पहले नतीजा देखना है। तेरी बातों से दो बातें सामने आती हैं। पहले सुन लेना, चराचरी बाद में करना। पहली बात तो ये है कि शुक्ला को पता चल गया है कि परसों रात वारदात साली किसने की थी। अब वो तुझको जताने और मशवरा देने आया था कि अभी वक्त है तो उड़न छू हो सकता है। ये तो एक बात हुई। अब जरा तस्वीर उलट के देख। उधर कोरा कागज है, बिल्कुल चटियल मैदान। कोई घास फूस नहीं, कुछ नहीं लिखा, कोई लकीर नहीं पड़ी। एसपी ने कल रात तुझे पीरू के अड्डे पर देखा तो तसव्वर के कोरी तरफ उसे कुछ दिखाई देने लगा। अपना आदमी बीच में नजर पड़ जाए तो साला ऐसा अपने आप होने लगता है। शुक्ला के सर में शक भर गया है। शक क्या, खौफ भर गया कि कहीं तू इन लोगों में शरीक तो नहीं है। इसको पता है कि तिवाड़ी और उसके आदमियों ने कृष्णा जी को खत्म किया है, इसलिए इसके शक को और हवा लगी और वो शक की हालत में तेरे पास आया कि तुझे होशियार कर दे। मतलब ये कि वो दो हालतों में से एक में तेरे पास आया, शक की या यकीन की। दोनों में उसके लिए मरण ही मरण था। सो उसने एक फैसला कर लिया। अब हमको ये जांचना है कि वो किस हालत में तेरे पास आया। लाडे, यकीन की बात होती तो एक तो इसकी बातों का रंग दूसरा होता। दूसरे, वारदात के बारे में जो मैंने तुझसे मगजमारी की थी, अब भी वही कहता हूँ। तू कहता है कि तूने विठल को शुक्ला के बारे में बोल दिया था। विठल भाई के सर में एसपी शुक्ला का ध्यान जरूर होगा। वो खामोश हो गया और उसने एक ही घूंट में चाय उंडेल ली। मैं हैरानी से उसे देख रहा था। मुझे ऐसा लगा जैसे मैं खुद से बातें कर रहा हूँ। तुमने तमाम अभी नहीं, उसने मुझे बात करने नहीं दी। अभी मेरी बात अधूरी है। वो हाथ उठाकर बोला, तूने शुक्ला से हट की वो अर्जी वापस ले ले। उसने मना कर दिया। हम शुक्ला से ये नहीं कह सकते कि वो हम ही थे, और हमें ये अंदाजा हो गया कि वो ये जानने के बाद भी अपनी जगह काम करना नहीं चाहता। समझा लाडले? अब अपनी तरफ आ जा। हम तो जेल आने के बाद जेल से निकलने का हर जतन करते रहेंगे और शुक्ला भी सामने आया तो गर्दन हिलाते रहेंगे।
جامو زور زور سے نفی میں گردن ہلانے لگا۔ ہمارے پاس اس کے سوا کوئی راستہ نہیں ہے۔ تو تو پڑھا لکھا ہے، اگر تجھے کچھ دکھائی دے رہا تو مجھے بتا دے۔ شکلا کو اتنا خیال تو ہوگا، اور ہونا بھی چاہیے، کہ ہم نے یہ سب کیوں کیا ہے۔ اب تو کچھ بولنا چاہے تو بے دھڑک بول۔ میں نے اپنی بات ختم کر دی ہے۔ میں نے جامو کے کندھے سے سر ٹکا دیا۔ اس دن میں دن بھر گھر ہی رہا۔ رات کو تھوڑی دیر کے لیے وٹھل کے پاس گیا تو وہاں محفل جمی ہوئی تھی۔ وہ کل والی طوائف نہیں تھی، کوئی دوسری لڑکی تھی، دبلی پتلی، اس کی آواز سریلی تھی۔ سب گم تھے اور وہ چوکی کے سامنے بیٹھی ہوئی گا رہی تھی۔ یہ کیا کہا کہ میری بلا بھی نہ آئے گی، کیا تم نہ آؤگے تو قضا بھی نہ آئے گی۔ میرا جی چاہا کہ میں وہیں بیٹھ کے سنتا رہوں، مگر جب اس کے گھنگرو بجے تو مجھے فمی یاد آنے لگی۔ میں وٹھل کو ایس پی شکلا کی بابت کچھ نہ بتا سکا، صرف چند باتیں ہو سکی۔ جب میں چلنے لگا تو دروازے کے پاس پیرو نے میرے سر پر نوٹوں کی گڈی رکھ کے مجھے روک لیا۔ وٹھل نے اسے آواز دی، مگر پیرو مگن تھا۔ لڑکی ناچتی گاتی ہوئی میرے پاس آ گئی۔ اس کی پیشانی اور گالوں پر ستارے چمک رہے تھے۔ میں نے آنکھیں میچ لیں اور کھڑے کھڑے ہانپنے لگا۔ میرا سارا جسم پسینے میں نہا گیا۔ لڑکی گاتی رہی۔ جیسے ہی اس نے میرے بال پکڑ کر زور سے نوٹوں کی گڈی اٹھائی، میں نے آنکھیں کھول دی۔ وہ مسکرا رہی تھی اور پیرو کہہ کے لگا رہا تھا۔ میں وہاں سے بھاگ آیا۔ دور تک ان کے کہہ کے سنائی دیتے رہے۔ پاڑے میں داخل ہونے سے پہلے میں نے باہر کھڑے لوگوں سے احتیاطاً پوچھ لیا کہ اندر پولیس تو موجود نہیں ہے۔ معلوم ہوا کہ پولیس آج سارا دن نہیں آئی، البتہ علاقے میں اس کی تعداد بڑھ گئی ہے۔ جب میں گھر پہنچا تو رات زیادہ ہو گئی تھی۔ جولین ڈرائنگ روم میں بیٹھی اخبار پڑھ رہی تھی۔ میں دن میں دیکھ چکا تھا کہ پرسوں رات کی واردات کے بارے میں کیا کیا خبریں چھپی ہیں۔ جولین کے خیال سے میں نے اخبار صوفے کے نیچے پھینک دیا تھا، لیکن وہ اس کے ہاتھ لگ گیا۔ آج کی خبروں میں سب سے نمایاں خبر اسی واردات کی تھی۔ اخبار نے مرنے والوں کے نام اور ان کی ردات شائع کی تھی۔ ان میں کون کتنی بار کس کس جرم میں جیل گیا، اس نے اسے اپنی نوعیت کی سب سے منفرد اور سنگین واردات قرار دیا تھا، اور طرح طرح کی قیاس رائیاں کی تھیں۔ ایک جگہ سرسری طور پر کرشنا جی کا ذکر بھی تھا۔ لکھا تھا کہ اس موقع پر وہ بہت یاد آ رہے ہیں۔ اخبار میں چھپنے کے بعد ہر بات انوکھی اور حیرت انگیز معلوم ہونے لگتی ہے۔ یہ واقعہ بھی اخبار نے اپنے مخصوص انداز میں بیان کیا تھا اور توقع ظاہر کی تھی کہ جلد ہی اہم انکشافات ہونے والے ہیں۔ اخبار میں ایک اور تازیانہ کے عنوان سے ایک مضمون شائع ہوا تھا، جس میں پولیس کی ناکامیوں پر افسوس ظاہر کیا گیا تھا۔ جولین کا چہرہ زرد پڑا ہوا تھا۔ میں نے سمجھ لیا کہ اس نے خبر ضرور پڑھ لی ہے۔ جامو اور کانتے زخمی حالت میں اس کے گھر میں چھپے ہوئے تھے۔ صبح ایس پی شکلا آیا تھا، پھر جامو اور کانتے دن بھر آپس میں سرگوشیاں کرتے رہے تھے۔ وٹھل غائب تھا۔ جب میں واردات والی صبح منہ اندھیرے واپس آیا تھا تو میرے کپڑے بدلے ہوئے تھے۔ سوچنے کے لیے جولین کے پاس بہت کچھ تھا۔ میں نے ان سے رسمی بات کی اور جلدی سے اپنے کمرے میں آ گیا۔ وہ دونوں بھی جاگ رہے تھے۔ میں کانتے کے پاس ہی لیٹ گیا۔ میں نے سوچا کہ جب دروازہ بند ہونے کی آواز آئے گی تو ڈرائنگ روم میں جا کے سو جاؤں گا۔ میں نے دیکھا تھا اس کی آنکھیں آئی ہوئی تھیں۔ میرے بس میں ہوتا تو اس کے سارے آنسو نچوڑ لیتا۔ وہ ہنستی ہوئی بالکل پھول کے مانند کھل جاتی تھی۔ اس کی ہنسی چٹکتی تھی۔ جی چاہتا تھا کہ وہ ہمیشہ ہنستی رہے۔ ہنستے ہوئے اس کے دانت اس طرح جگمگاتے تھے جیسے اس کے منہ میں دودھیا روشنی بھر گئی ہو۔ میں نے کئی بار ارادہ کیا کہ اس کے پاس جاؤں اور کہوں کہ تم کیوں روتی ہو؟ رو مت، مگر میں سوچتا ہی رہ گیا۔ بہت دیر بعد آہٹ ہوئی۔ میں دبے قدموں وہاں پہنچا۔ پہلے میں نے جھانک کے اطمینان کر لینا چاہا۔ وہ ابھی تک موجود تھی۔ اس کا آدھا بدن چادر سے ڈھکا ہوا تھا اور بند آنکھوں سے آنسو رس رہے تھے۔ چہرہ اوپر اٹھا ہوا تھا۔ میں دیکھتا رہا اور رنگتا ہوا واپس اپنے کمرے میں آ گیا۔ پھر دوبارہ آہٹ ہوئی، لیکن میں پلنگ پر پڑے پڑے اندھیرا گھورتا رہا۔ 5ویں دن وہ زخمی اپنے اپنے پاڑے واپس آ گئے جن کے زخم معمولی تھے اور جن کی حالت ابھی ٹھیک نہیں تھی۔ وہ ابھی تک چھپے ہوئے تھے۔ مارٹی کا حال پہلے سے اچھا تھا۔ اس کا زخم خشک ہو رہا تھا۔ میں اسے دیکھنے گیا تو وہ اٹھ کے بیٹھ گیا۔ میں نے اسے گلے سے لگا لیا۔ مارٹی کے ساتھ ایک اور زخمی تھے۔ ان کے قریب پھلوں کا انبار تھا۔ ایک آدمی ان کی دیکھ بھال پر مامور تھا۔ پیرو کے علاقے کا خاص ڈاکٹر روز رات کو انہیں دیکھنے آتا تھا۔ اس اثنا میں پولیس افسروں کا زور کچھ بڑھ گیا۔ میں نے اپنا زیادہ تر وقت گھر پر ہی گزارا۔ جولین جامو اور کانتے کی نرسنگ کرتی تھی۔ کانتے کی پیشانی اور کان کا زخم بھر گیا تھا، البتہ تھوڑی خشک ہونے میں ابھی وقت درکار تھا۔ جامو کے بازو میں چاقو لگا تھا۔ وہ دیسی دواؤں سے اپنا علاج خود ہی کر رہا تھا۔ جولین کی ماں بازار سے سودا لینے جاتی تھی تو ان کی دوائیں بھی لے آتی تھی۔ اخباروں میں روز خبریں چھپ رہی تھیں۔ ہر طرف تیواڑی کی تلاش جاری تھی۔ اب خبروں کا رجحان تیواڑی کی گمشدگی یا فرار کی طرف بڑھ گیا تھا۔ اس کے باقی آدمی بھی بھاگے بھاگے پھرے تھے۔ بہت سو نے پیرو کے پاڑے میں پناہ لینے کی کوشش کی۔ پیرو نے کہہ دیا کہ کچھ عرصے بعد ادھر کا رخ کریں۔ تیواڑی کا علاقہ دور دور تک پھیلا ہوا تھا۔ پولیس کی موجودگی کے باوجود علاقے میں لوٹ مار کے واقعات ہونے لگے تھے۔ پولیس نے ہر طرف گرفتاریاں کی تھی۔ چند ہی آدمیوں کو چھوڑا تھا اور پیرو کے پاڑے کے کچھ آدمی پکڑ کر لے گئے تھے۔ شعلہ استاد ابھی جیل میں تھا۔ ایس پی شکلا اس کے بعد گھر نہیں آیا اور نہ ہی وہ ان افسروں میں شامل تھا جو بار بار پیرو کے پاڑے آتے تھے اور ہر بار نئے نئے سوال اٹھائے جاتے تھے۔ میں نے جولین کو اسکول جانے سے روک لیا تھا۔ جس دن سے اس نے خبر پڑی تھی اس دن سے وہ گمسم ہو گئی تھی۔ کانتے اسے ہنسانے کی کوشش کرتا تو وہ دبی دبی کھچی کھچی ہنسی ہنستی تھی۔
چمپا بھی چپ چاپ رہتی تھی، یا تو نماز پڑھتی رہتی یا مسلح پر بیٹھی تسبیح گھماتی رہتی۔ کئی دن گزر گئے تھے، اب تنہائی کے چند لمحے بھی مشکل سے نصیب ہوتے تھے۔ رات کو وہ لوگ دیر تک جاگتے رہتے تھے۔ آدمی مر جائے تو اس کے پاس جانا آسان ہوتا ہے، زندہ لوگوں کے پاس جانا بہت دشوار ہوتا ہے۔ وہ نہیں ملتی تھی، لیکن میں اپنے کمرے میں بند ہو کر کسی نہ کسی طرح سے بلا لیتا تھا۔ اس کی پرچھائیاں وہاں آ جاتی تھی، میں اس کی مالا کے دانوں میں اس کی خوشبو سونگھ لیتا تھا۔ اب تو گردن سے مالا نکالنے کی مہلت بھی نہیں ملتی تھی۔ لوگ ہر وقت سامنے رہتے تھے، دل ہر وقت اڑا اڑا رہتا تھا۔ کسی سے بات کرنے کو طبیعت نہیں کرتی تھی اور سب سے بات کرنی پڑتی تھی۔ کچھ پتہ نہیں چلتا تھا کہ یہ دن کب ختم ہوں گے، اور وہ کون سا دن ہوگا جب کوئی دیوار سامنے نہیں رہے گی۔ رات کے وقت میں روز پاڑے جاتا تھا، جلد ہی واپس آ جاتا تھا۔ چھٹے دن رات کو میں وٹھل کے پاس خاموش بیٹھا تھا کہ ٹڈا اور لکھمے بھاگتے اور ہانپتے ہوئے اندر داخل ہوئے۔ دادا دادا، وٹھل نے آتے ہی شور مچانا شروع کر دیا۔ اس کی زبان لڑکھڑا رہی تھی۔ دادا، وہ اپن کا زورا کو ریسٹ کر کے لے گیا، ٹڈے نے بدحواسی سے کہا۔ پولیس کا لوگ راجا جی کو بولتا تھا۔ زورا بولا، راجا نے پاڑا اپن کو دے دیا ہے، راجا اس ٹائم نہیں ہے، جو بولو ادھر چلا جائے گا۔ ابھی کوئی اس پاڑے کا بات کرنا ہو تو اپن سے کرو۔ وہ سالا زورا کو لے گیا دادا۔ وٹھل کے ہاتھ میں بھری ہوئی چلم تھی۔ فقطاً ٹڈے کی ہولناک چیخ کمرے میں گونجی۔ وٹھل نے چلم اس کے منہ پر کھینچ ماری تھی۔ فرش پر چنگاریاں بکھر گئیں۔ ٹڈا اپنا منہ کھسوٹنے اور بری طرح چلانے لگا۔ ماچھی! وٹھل کی گرجدار آواز پر ماچھی تیز سے اٹھ کھڑا ہوا۔ ماچھی، اس کتے کے پلے کو الٹا لٹکا دے، سویرے تک اس کو بات کرنا آ جائے گا۔ ٹڈا چیختا چلاتا رہا، لیکن ماچھی اسے کھینچتا ہوا دوسرے کمرے میں لے گیا۔ ہر سو سکوت مسلط ہو گیا تھا۔ چند لمحوں بعد وٹھل کی بچھڑی ہوئی آواز نے یہ خاموشی توڑی۔ وہ لکھمے سے مخاطب تھا۔ لکھمے، اچھا ہوا کہ تو نے زبان نہیں کھولی۔ سالو، تم اپنی سسرال والوں سے گھبراتے ہو؟ پیرو، یہ گدھے کے بچے بدماش بنتے ہیں۔ ان لفنگوں کو اتنا نہیں معلوم کہ ہتھکڑی چاقو والے کا زیور ہے۔ اور جیل خانہ، وہ بلند آواز سے بولا، جیل خانہ سسرال ہے۔ جن کو یہ رشتے بھی نہیں معلوم وہ خرام کے تہم نوشہ بن جاتے ہیں۔ وٹھل بھائی، غصہ تھوک دو، پیرو دھیمے لہجے میں بولا۔ یہ سب سالہ ایک دم ٹٹو کا دم ہے۔ یہ بمبئی ہے، سالہ ہر اونگا بونگا دادا بننے کے شوق میں ادھر آ جاتا ہے، جیسے سالہ دادا نہ ہوا چڑی مار ہو گیا، سرکس کا جوکر ہو گیا۔ وہ تھوک کے بولا۔ وٹھل نے اسی وقت پیرو کے خاص آدمی گلیا کو ہدایت کی کہ وہ لکھمے کے ساتھ زورا کے پاڑے میں جا کر کہہ دے کہ زورا کیا، سارا پاڑا چلا جائے، گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے، ابھی ہم لوگ یہاں بیٹھے ہوئے ہیں۔ جاتے جاتے اس نے لکھمے کو آواز دی، لکھمے، چھیدا سے بول دینا کہ حوالات میں زورا سے جا کے مل لے اور بتا دے کہ خبر ہو گئی ہے۔ لکھمے سرتبا لرز رہا تھا، اس نے سر جھکا لیا اور گلیا کے ساتھ فوراً باہر نکل گیا۔ وٹھل کے کہنے سے پہلے ہی میں بھی وہاں سے چل دیا۔ دوسرے دن دوپہر کو پولیس نے پیرو کو گرفتار کر لیا۔ رات کو جب میں حسب معمول علاقے پہنچا تو پہاڑ سے کچھ ہی دور مجھے یہ اطلاع مل گئی۔ میرے پیر زمین سے اکھڑنے لگے۔ سنبھل سنبھل کے میں نے عمارت میں قدم رکھا۔ وٹھل کو جلد سے جلد دیکھنے کی خواہش میرے سینے میں آندھی کی طرح اٹھی تھی۔ کمرے میں سب سے پہلے میری نظر اسی پر پڑی۔ وہ گاؤں تکیے سے ٹیک لگائے چوکی کے درمیان میں بیٹھا تھا۔ ارد گرد لوگ جمع تھے۔ خلاف توقع وہ بہت خوش نظر آ رہا تھا اور کسی بات پر مسکرا رہا تھا، اور جیسے ہی میں اسے دکھائی دیا اس نے اپنا ہاتھ اٹھایا۔ اس کے قریب بیٹھے ہوئے لوگ پرے ہٹ گئے۔ میں نے اس کے بڑے ہوئے ہاتھ میں اپنا ہاتھ دے دیا۔ اس نے کھینچ کے مجھے اپنے پہلو میں بٹھا لیا۔ سب خیریت ہے؟ میں نے مستربانہ پوچھا۔ ہاں، وہ سرسری انداز میں بولا۔ وہ تو نے باہر سن ہی لی ہوگی۔ کیا؟ میں نے جان بوجھ کر تعجب کا اظہار کیا۔ میں پیرو کی خبر اسی کی زبانی سننا چاہتا تھا۔ میری صورت دیکھ کر وہ انگڑائی لینے لگا۔ تیری یہی مرضی ہے کہ میرے منہ سے سنے تو سن، پیرو چلا گیا ہے؟ وہ تیز سے انگلیاں کھولنے اور بند کرنے کی مشق کرتے ہوئے بولا۔ میں نے تجسس سے کہا، پھر کیا؟ پھر؟ وہ ہنستے ہوئے بولا، اب چلنے کی تیاری کر، اندازہ ذرا سا ٹیڑھا ہو گیا، دیر زیادہ ہو گئی، اب کوئی کام رہ گیا ہو تو جلدی سے نپٹا لے۔ تم ہوش میں ہو؟ میں نے بوکھلا کر کہا۔ کون کہہ سکتا ہے کہ وہ ہوش میں ہے؟ وہ آہستہ آہستہ بولا۔ اب کیا یہیں بیٹھا رہے گا رے؟ چلنا نہیں ہے کیا؟ مگر ہم کیسے جا سکتے ہیں؟ اب دیر کیا رہ گئی ہے، تھوڑا سا کام اور ہے۔ ابھی پیرو بند ہے، میں نے تل ملا کے کہا۔ وہ بھی آ جائے گا، منہ کا مزہ بدلنے گیا ہے۔ کبھی کبھی یہ کثرت ہوتی رہنی چاہیے، مجھے بھی بہت دن ہو گئے، وہ کسمساتے ہوئے بولا۔ میں نے نہیں پوچھا کہ پیرو کب اور کیسے آ جائے گا، وہ کسی بنیاد پر ہی یہ بات کر رہا ہوگا۔ میں نے اسے ضد بحث بند کر دی تھی۔ جو وہ کہتا تھا میں سن لیتا تھا، کیونکہ اس سے کچھ کہنا سننا بیکار تھا۔ میرا دل دھڑک رہا تھا کہ کوئی اور بات نہ ہو جائے، جو وہ کہہ رہا ہے سچ ثابت ہو جائے۔ مجھے اپنی دعاؤں سے ڈر لگتا تھا، اس لیے میں نے دعا نہیں مانگی۔ میری زبان ہی کالی تھی۔ بمبئی چھوڑنے کے خیال سے میری رگوں میں خون اچھلنے لگا، رواں رواں کھڑا ہو گیا۔ ہم کب تک چل سکیں گے؟ میں نے تیز سے پوچھا۔ آپ دن اور وقت کی بابت میں تجھے نہیں بول سکتا، پر جلد ہی لاڑ لے، مجھے پتا ہے کہ تو یہاں سے نکلنے کے لیے کتنا بے چین ہے۔ بس کچھ دن اور ٹھہر جا۔ تمہیں اندازہ ہے کہ میں کس طرح؟ ہاں ہاں، اس نے مجھے ٹوک دیا۔ انتظار کر لاڑلے۔ اور کیا ہو رہا ہے؟ میں نے جھجلا کے کہا۔
जिंदगानी इंतजार ही इंतजार है, अच्छे दिन अच्छी रुत का इंतजार, बिछड़े हुओं का इंतजार, बचपन से जवानी का और जवानी से बुढ़ापे का इंतजार और मौत का इंतजार। वो इसी तरह बातें करता रहा। जामू इस काबिल था कि पढ़े जा सके। दूसरे दिन मैं पहली बार उसके साथ वहां पहुंचा तो मेरी आंखें चुंधिया गईं। पीरू वहां बैठा था। कमरे में पीरू के तमाम खास खास आदमी मौजूद थे। जोरा और शीदा भी थे। जामू को देखकर सब उसकी तरफ दौड़ पड़े और उससे गले मिलने लगे। विठल भी अपनी नशिस्त से उठकर आ गया और जामू को लेकर दरमियान में बैठ गया। पीरू जामू को दबोचे हुए था। उससे वही बात कर रहा था जो एक बार उसने मुझसे कही थी। जामू विठल की तरफ देखकर मुस्कुराने लगा। विठल ने फिर माजरत चाही। आएंगे पीरू दादा, फिर आएंगे, अब जाने दो। अब हम लोग के इधर रुकने से कुछ फर्क नहीं पड़ेगा। अगर ऐसा समझता हो तो कह दो। नहीं विठल भाई, पीरू इस तरह से बोला, अभी अपन साला सब संभाल लेगा। इस बार तुम्हारे रुकने को नहीं बोलता। अब उनका मतलब कुछ और है। अक्खा दिन तो साला उठक बैठक में खलास हो गया। अपन ना तुमसे ठीक बोल सका ना तुम्हारे पास बैठ सका। अभी कुछ टाइम दो, अभी कुछ टाइम दो ना। क्या पीरू अपने विठल को सिटी का जलवा शलवा दिखाए? वो बाद में हो जाएगा पीरू दादा, तुमको बहुत काम पड़ा है। काम साला होता रहेगा, पीरू मचलकर बोला। तुम कोई रोज रोज इधर आता है? अब उनकी बात पर ना मत बोलो। बोलो हाँ हाँ हाँ। उसकी आवाज ऊंची होती गई। हाँ कैसे बोल दे पीरू, विठल ने थके हुए लहजे में कहा और पीरू को समझाने लगा। मगर सामने बैठे हुए आदमी भी पीरू की हाँ में हाँ मिलाने लगे। उनकी बातें मेरे पल्ले बिल्कुल नहीं पड़ रही थी। ऐसा लगता था जैसे वो सब कुछ मुझे सुनाने के लिए कह रहे हो और मुझे छेड़ रहे हो या बहला रहे हो। मुमकिन है विठल ने पहले से कह रखा हो कि जब मैं आऊं तो मेरे सामने इसी किस्म की बातें करने लगे। इस तरह कुछ वक्त और निकल जाएगा। परसों रात जोरा, कल दोपहर पीरू पकड़ा गया। उनकी वापसी इस बात की जमानत नहीं थी कि अभी कुछ बाकी नहीं रहा। पीरू के इसरार और विठल के इनकार का सिलसिला देर तक जारी रहा। ताई के दरमियान में जामू को दहल देना पड़ा। उसने वादा किया कि हम चंद दिन और ठहर जाएंगे। जामू की यकीन दहानी पर सब नारे लगाने लगे और पीरू ने जामू के गालों की मुट्ठी ले ली। कमरे में शोर मचा हुआ था। हर शख्स जोर जोर से बोल रहा था, गालियां दे रहा था और एक दूसरे को घूंसे मार रहा था और गले मिल रहा था। मुझे अपनी राय बदलनी पड़ी। वो सब दिल से ये चाहते थे कि हम लोग जाने का इरादा मुलतवी कर दें। मेरी हैरत उस वक्त कुछ और सवा हो गई जब कमरे में विठल की आवाज पर सकूत तारी हो गया। उसके मुखातिब सभी लोग थे और वो पहाड़ों के इंतजाम और तकसीम पर कुछ कह रहा था। उसकी बातों से जाहिर होता था कि हमारे आने से पहले उनके दरमियान कुछ इसी किस्म की गुफ्तगू हो रही थी। वो कह रहा था कि अभी तिवाड़ी के पहाड़ों पर हाथ डालने का वक्त नहीं आया है, लेकिन कुछ अरसे बाद सब पीरू के पास आ जाएंगे। राजा के दोनों पाड़े भी अब पीरू के पाड़े में शुमार होंगे। विठल, जामू कांते और राजा तिवाड़ी से मिलने वाले पाड़ों में से किसी के दावेदार नहीं है। ये सब पीरू के हैं और पीरू को इख्तियार है कि वो किसे कौन सा पाड़ा दे। इस मौका पर पीरू उठ खड़ा हुआ। तिवाड़ी का पाड़ा तुम्हारा है, वो चीख कर बोला। ये भी तुम्हारा है, सब तुम्हारा है विठल भाई, तुम इधर रुकने को बोलो। विठल ने पीरू की बात का जवाब नहीं दिया। वो उसका बाजू पकड़कर बोला, तुम में से बहुत से आदमी पाड़ा संभालने की जानकारी रखते हैं, लेकिन असल जानकारी क्या है ये तुम अच्छी तरह जानते हो। जिसका हाथ साफ हो, जिसका सर साफ हो, वही जानकार है। हमको खुशी होगी अगर तुम ये सब अपने पास ही रखो। हमको देखना है कि तुम में ये कितना समाता है। तुम साला उथले बर्तन निकलते हो या कुआं बन जाते हो। बस हमको इतना ही कहना था। यह कहकर विठल चुप हो गया। फिर एकदम पीरू उठ खड़ा हुआ। अभी अपन भी कुछ बोले? अभी अपन को भी बोलने दो। साला विठल भाई के आने के बाद अपन का खोपड़ी जाली हो गया। अपन बोलता है कि जो कुछ है तुम सब लोगों का है। पीरू साला तुम्हारे बगैर कुछ नहीं हो। तुम साला एक दूसरे के बगैर कुछ नहीं। अभी अपन के दिल में बुलबुला सा उठता है। पीरू अपना पाड़ा छोड़ता है। अपन ये तुमको देने को बोलता है, बोलो मंजूर है? सब हैरत से उसे घूर के देखने लगे। कमरे में सन्नाटा तारी हो गया। फिर यह सन्नाटा बिन बिनाहट में बदल गया और शोर होने लगा। नामंजूर है, माछी ने पहल की। सब ने चिल्ला के उसकी तायद की। पीरू यही रहेगा, जामू ने तुर्शी से कहा। पीरू को तुम्हारी जरूरत है और तुम्हें पीरू की। तुमने पीरू को खो दिया तो तुम सारा सब खो दिया। इसको पकड़े रखना, अपनी बात याद रखो। अभी जामू भाई मस्करी करता है। पीरू हंसने लगा। फिर उनमें से हर आदमी बढ़ चढ़ के मशवरे देने लगा कि पहाड़ों का इंतजाम किस तरह किया जाए कि आपस में झगड़े फसाद का इम्कान कम से कम हो जाए। हर आदमी अपनी अपनी बोली बोलने लगा। हम तीनों चुपचाप सुनते रहे। उन्होंने तय किया कि पीरू जिसे चाहेगा अपनी मर्जी से पाड़े पर बिठाएगा। अब चूंकि शहर का बड़ा हिस्सा इन पहाड़ों पर मुश्तमिल होगा, इसलिए मुख्तलिफ आदमियों को पाड़े तफवीज़ किए जाएंगे और उनकी मुद्दत मुकर्रर नहीं होगी। हर पाड़ा अपने दादा के नाम से पुकारा जाएगा, लेकिन उनका निगरान पीरू होगा और ये बात पुलिस से पोशीदा रखी जाएगी। हर पाड़े से आमदनी का 10वां हिस्सा पीरू के पास आएगा। पीरू अपने पास सिर्फ एक पाड़ा रखेगा। हर महीने की किसी एक तारीख को तमाम पाड़ों के दादा पीरू के पाड़े में जमा होंगे और कोई परेशानी या शिकायत होगी तो पीरू के सामने रख देंगे। पीरू के पास तमाम पाड़ों से लिए हुए आदमियों का एक खास ग्रोह होगा जो किसी पाड़े के दादा की मुखालफत पर उसके सर पर पहुंच जाएगा। उनमें से हर आदमी की हैसियत दादा के बराबर होगी।